السلام علیکم سامعین، دو سفر المظفر اور 20 اگست ہے. خبر کا عنوان ہے بڑا حادثہ جس میں 30 لوگ زندہ جل گئے ہیں. معاملہ پڑوسی ملک پاکستان کا ہے، جہاں کراچی سے اسلام آباد ایک مسافر بس جا رہی تھی. راستے میں ڈیزل لے جا رہی وین سے ٹکر ہو گئی. اس ٹکر کے نتیجے میں گاڑیوں میں آگ لگ گئی، جس سے 30 لوگ زندہ جل گئے ہیں. یہ حادثہ ابھی صبح 4 بجے کا ہے. آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں، خبر اپ ڈیٹ ہوگی ہم آپ کو بتائیں گے.